अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं आरज़ू काज़मी और आप हमेशा की तरह से देख रहे हैं पॉइंट ऑफ व्यू। हमारे साथ हैं जी वसीम अल्ताफ साहब। बहुत शुक्रिया सर कि आज आप आए, थैंक यू सो मच। Thank you very much for inviting me. और सर हम बात करेंगे 16 दिसंबर की। 16 दिसंबर की एक ख़ास अहमियत है, ख़ास एक तरीके से हमारे यहाँ याद किया जाता है। और आप इस बारे में क्या कहेंगे कि जो 71 की वॉर हुई थी 16 दिसंबर को, जिसमें कहा गया कि हथियार डाल दिए गए और बड़ा कुछ, तो उसको आप किस तरह से देखते हैं? देखिए जी, बहुत ही एक ट्रेजिक एक मौका है, एक बहुत अनफॉर्चुनेट है कि जब पाकिस्तान बना तो उसके दो हिस्से थे और आज के दिन 16 दिसंबर को 1971 में एक हिस्सा जो है वो अलहदा हो गया और बांग्लादेश वजूद में आ गया। तो आज के दिन जनरल नियाज़ी, जो कि हमारे एक ईस्टर्न कमांड के कमांडर थे वहाँ पे मशरकी पाकिस्तान में, उन्होंने ढाका के पलटन मैदान में भारतीय फौज के सामने इंस्ट्रूमेंट ऑफ सरेंडर जो था उस पे साइन किए और पाकिस्तान के 93,000 वहाँ पे जो लोग थे जो पाकिस्तान से वाबस्ता थे, जिसमें कि फौज भी थी, जिसमें कि पैरामिलिट्री भी थी, जिसमें सिविलियंस भी थे, जिसमें कुछ लॉयलिस्ट्स भी थे, जो कि उस वक्त पाकिस्तानी फौज का साथ दे रहे थे। तो उन सब ने हथियार डाल दिए और ये बहुत बड़ी तादाद है लोगों की जो कि किसी भी जंग में जिन्होंने हथियार डाले हों और इनके पास 2 से 3 हफ्ते तक की कैपेसिटी थी लड़ने की, ये लड़ सकते थे। लेकिन ये इन्होंने अपनी जानें बचाईं, इन्होंने हथियार डाले। यहाँ तक कि एक इंडियन जो जनरल थे, वो जनरल जगजीत सिंह अरोड़ा जो थे, वो कमांडर थे ईस्टर्न कमांड के उनके, और उनके चीफ ऑफ स्टाफ जो थे वो जनरल जैकब थे। तो जनरल जैकब जो थे वो जनरल नियाज़ी जो हमारा जर्नैल था उससे मिले जाके और उन्होंने उसको कहा जी कि आप को अब सरेंडर करना है। तो नियाज़ी ने कहा जी जी बताएं बताएं जी सरेंडर करते हैं हम, आप बताएं और हथियार कहाँ डालने हैं। उसने कहा जी नहीं, हथियार आप अपने पास रखें, क्योंकि अगर आपने हथियार डाल दिए तो मुक्ति बाहिनी वाले आपको नहीं छोड़ेंगे। फिर तो अपनी हिफाजत के लिए हथियार अपने पास रखें और फिर हम आपसे एक प्रॉपर एक सेरेमनी होगी, एक सरेंडर सेरेमनी होगी और वो कुछ खास मिलिट्री प्रोटोकॉल्स होती हैं जिनके मुताबिक होती है और उसमें फिर वो फौजी बाकायदा एक पूरी यूनिफॉर्म पहनते हैं और फिर अपने वो जो हथियार होते हैं ना उनको ज़मीन पे रखते हैं। फिर उनके जो ये शोल्डर टाइटल्स वगैरह हैं और ये उनके रैंक्स वगैरह ये उतार दिए जाते हैं। तो फिर वो पूरी एक सेरेमनी हुई और वो वहाँ पे उन्होंने हथियार डाले। तो फिर वो जनरल नियाज़ी जो थे वो तो फिर बाद में वो चाय वाय भी पीते रहे, वो पकौड़े वगैरह खाते रहे, वो तस्वीरें भी हैं, गंदे लतीफ़े भी सुनाते रहे। तो हमें कई ऐसे जनरल्स मिलते हैं तारीख में जिन्होंने कि लड़ते हुए जान दी, तो लड़ते रहे, दुश्मन का मुकाबला करते रहे। लेकिन ये जो नियाज़ी था, जनरल नियाज़ी, जिसको टाइगर नियाज़ी भी कहते थे, इसने तो इसके बावजूद कि वो लड़ सकता था, उसने प्रेफर किया कि हथियार डाले और उसके बाद वो कोई किसी किस्म की शर्मिंदगी और नदामत के आसार उसके चेहरे पे नहीं थे। और वो जो इंस्ट्रूमेंट ऑफ सरेंडर है वो अभी आप देखें वो मौजूद है, इस पे सोशल मीडिया पे वो देखा जा सकता है, जो अनकंडीशनल सरेंडर किया गया। तो आज का दिन जी बड़ा एक अनफॉर्चुनेट एक दिन है जब पाकिस्तान टूटा, बांग्लादेश वजूद में आया। और ये आप अभी जो तस्वीर आप ने लगाई उसमें ये जो जॉइंट जो इंडियन मिलिट्री की कमांड है उसके सामने ये हथियार डाल रहा है जनरल नियाज़ी, इसके साथ जनरल अरोड़ा है और पीछे वो इंडियन आर्मी के ये राइट साइड पे जो हैं ये जो खड़े हैं ये जनरल जैकब हैं और इनके साथ ये नेवी और एयरफोर्स के कमांडर्स हैं लेफ्ट पे और ये इनके पीछे एक इंडियन जनरल हैं और साथ भी पीछे एक और। तो ये तस्वीर तो बड़ी आइकॉनिक तस्वीर है
اور یہ تصویر تو ہمارے لیے انتہائی شرمندگی اور ندامت کا باعث. جی آرج. سر یہ پکچر، یہ فوٹو انہوں نے لگا رکھی تھی انڈین آرمی چیف کے آفس میں یا لاؤنج میں لگا رکھی تھی. ابھی 1-2 دن پہلے بتواج کی بلکہ خبر ہے کہ انہوں نے یہ فوٹو ہٹا دی ہے اپنے آفس سے، اور خیر اس کی جگہ کچھ اور وہاں پہ لگا دیا گیا ہے. تو پتہ نہیں کیا میسج ہے، چائنا کے لیے میسج ہے یا بنگلہ دیش کے لیے، لیکن بہرحال یہ ہٹائی ہے. لیکن کہاں ان سے غلطی کہاں ہوئی؟ چلے یہ تو مان لیتے ہیں کہ ہتھیار ڈال دیے انہوں نے، ان سے نہیں لڑا گیا، یا یہ جو کہانیاں سناتے ہیں یہ، لیکن کہیں نہ کہیں جو ہے وہ لوگوں کو غلط تو بتایا گیا تھا. جنگ کے دوران بھی کہا گیا کہ ہم تو جیتنے والے ہیں، ڈون میں خبر آ گئی تھی، یہ بھی جی کہا جی، جاتا ہے. ایون جو جب شکست ہوئی ہے تو مجھے یاد ہے 1971 میں اخبار کی جو سرخی تھی وہ مین سرخی نہیں تھی شکست کی، یعنی ہتھیار ڈالنے کی. وہ ایک دوسری ایک مین سرخی کے نیچے ایک لکھا تھا جی کہ بھارتی کمانڈروں کے ساتھ معاہدے کے بعد بھارتی فوج ڈھاکہ میں داخل ہو گئی. ٹھیک ہے جی. اب اس میں کوئی ذکر نہیں تھا کہ آپ نے ہتھیار ڈال دیے، آپ نے انسٹرومنٹ آف سرنڈر پہ سائن کر دیے. تو دیکھیں بات یہ ہے کہ ہم اس پہ بھی پروگرام کریں گے، حمود الرحمان کمیشن رپورٹ جو ہے، جس میں کہ پوری جو وہ ایک ہسٹری ہے اس کو ٹریس کیا گیا ہے کہ کس یعنی کیا حالات و واقعات تھے اگست 1947 کے بعد، جس کے نتیجے میں بنگالی ہم سے بالکل متنفر ہو گئے، اور انہوں نے سوچنا شروع کر دیا کہ ہم تو ایک مظلوم یعنی قوم ہے، ہم تو ایک ایسی قوم ہے جن پہ غاصبوں نے قبضہ کیا ہوا ہے اور ہمیں آزادی حاصل کرنی ہے. تو وہ پوری ایک ہسٹری ہے اس کی جو علیحدہ سے ڈسکس کی جا سکتی ہے. لیکن اس کے علاوہ یہ تھا کہ ایوب خان کا جو مارشل لا تھا، اس مارشل لا کے نتیجے میں جو فوج تھی اس کے اندر جو پروفیشنلزم تھا وہ ختم ہو چکا تھا، ان کے مرائل گر چکے تھے، وہ لڑنے کے قابل نہیں رہے تھے. کرپشن آ گئی تھی، جب آپ مارشل لا ڈیوٹیز سر انجام دے رہے ہوں کرپشن آ جاتی ہے. اس کے بعد پھر اتھارٹیرین رول تھا ایک طرح سے ہمارا، بنگالیوں کو ویسے ہی ہم ایک سب ہیومن سمجھتے تھے، اور پورا جو مشرقی پاکستان تھا وہ مغربی پاکستان اور مغربی پاکستانی فوج کے خلاف ہو چکا تھا. تو جب ایک پورا ملک اور اس کے عوام آپ کے خلاف ہو جائیں، اور پھر آپ نے کیا کیا کہ آپ نے انڈیا پہ بھی اٹیک کر دیا. یعنی 3 دسمبر کو 5:40 پہ ہمارے 50 جہاز جو تھے انہوں نے 11 انڈین ایئر فیلڈز پہ اٹیکس کیے. تو اس کے بعد پھر انڈیا نے ایک وار ڈکلیئر کی ہے، اور پھر انڈین جو آرمی تھی وہ داخل ہو گئی وہاں پہ ایسٹ پاکستان کے اندر، اور بڑی تیزی سے انہوں نے پیش قدمی کی وہاں پہ. یعنی 3 دسمبر کو جو جنگ شروع ہوتی ہے، 16 دسمبر کو وہ ختم ہو جاتی. ایک پورا ملک جو ہے، اور اس ملک میں فوج بھی ہے، اور ان کو ٹینکس بھی ہیں، ایئر کرافٹ ہیں، نیوی ہے، وہ مقابلہ نہیں کر پاتے، اور 16 دسمبر کو ہتھیار پھینک دیتے ہیں. اور نہ صرف مشرقی پاکستان میں سب کچھ ہوا، بلکہ جو مغربی پاکستان تھا یہاں پہ 5795 مربع میل کا علاقہ ہم نے لوز کیا، انڈیا نے قبضہ کیا. یہاں پہ بھی جو ہماری جرنیلوں کی جو پرفارمنس تھی وہ انتہائی قابل افسوس تھی، اور یعنی اپولوجیٹک تھی. یعنی انہوں نے جو اسٹرائک کور ہے اس کو استعمال ہی نہیں کیا. جنرل ارشاد تھے جی 1 کور کے کمانڈر، انہوں نے کہا جی میں نے اس لیے فوج استعمال نہیں کی کیونکہ میں فوج کو بچانا چاہتا تھا. یعنی مطلب یہ کہ فوج کا تو کام ہے کہ لڑنا جا کے، یہ یعنی لاجک دیا گیا. اور اس کے بعد پھر انہوں نے کچھ پنچ سیکٹر میں پیش قدمی کی انہوں نے، لیکن وہاں پہ کوئی پلاننگ نہیں تھی، کوئی کسی قسم کا وہ کوئی جنرل شپ ہمیں دیکھنے میں نہیں آئی کسی بھی طرح کی.
اور اسی طرح چھمب میں کچھ ایڈوانسمنٹ ہوئی، لیکن وہ جنرل جو اختر حسین ملک تھے وہ ہیلی کاپٹر حادثے میں سوری جنرل افتخار علی خان، جنرل افتخار جو تھے ان کا جہاز گر کے تباہ ہو گیا، وہ نہیں ہو سکا. تو مطلب یہ کہ بہت پور پرفارمنس رہی ہماری، یعنی ہماری جو کیجولٹیز آپ دیکھیں وہ انڈیا سے زیادہ تھیں، ہمارے ٹینکس زیادہ ڈسٹرائی ہوئے. کوئی پراپر کوئی ایک طرح سے ایک ہوتی ہے نا پلاننگ ہوتی ہے، ان کی پلاننگ یہ تھی جی کہ مشرقی پاکستان کا دفاع مغربی پاکستان سے کیا جائے گا. تو مغربی پاکستان سے آپ نے کیا دفاع کرنا تھا؟ مغربی پاکستان میں بھی آپ نے علاقہ لوز کیا، آپ نے جنگ ہی نہیں لڑی پراپر طریقے سے. اب وہ یہ تو کہہ دیا کہ مغربی پاکستان سے دفاع کریں گے، لیکن کیسے اور کس موقع پہ آپ نے کس سٹیج پہ اٹیک کرنا ہے یہ طے ہی نہیں ہوا تھا. تو ان حالات میں وہ جنگ لڑی گئی جس میں کہ ایک ایسی فوج تھی جو کہ اب میں کیا کہوں اس کے بارے میں کہ جو بالکل بھی پروفیشنلی تیار نہیں تھی جنگ لڑنے کے لیے، اور وہ جنگ میں کود پڑی اور 3 دسمبر کو جنگ شروع ہوئی، 16 دسمبر کو ختم ہو گئی. جی آرچ. بالکل سر، 13 دنوں کے اندر جو ہے یہ کہا جاتا ہے کہ یہ جنگ ختم ہو گئی تھی. لیکن کچھ ہم نے سیکھا اس بات سے، اس جنگ سے، ہسٹری سے. اتنے سال ہو گئے، ابھی تک بھارت سے ہمیں تانے دیے جاتے ہیں 71 کے کہ جی یہ تو اپنی پتلونیں چھوڑ کے چلے گئے تھے اور انہوں نے تو ہتھیار ڈال دیے تھے. اور کبھی کہا جاتا ہے یہ پاکیزہ فلم ان دنوں کوئی آئی تھی وہ دیکھنے کے لیے بول رہے تھے، کبھی کیا. تو انہوں نے کچھ آج کی اگر ہم بات کریں کچھ سبق سیکھا ہے ہماری لوگوں نے کہ نہیں؟ نہیں جی نہیں، کوئی سبق نہیں سیکھا. اور کیونکہ جب آپ طاقت کے نشے میں چور ہوتے ہیں نا تو پھر آپ سبق نہیں سیکھتے، پھر آپ یہی سمجھتے ہیں کہ سب اچھا ہے، سب کچھ ہمارے کنٹرول میں ہے، ہم بس اپنے اس وقت ہر طرح سے حاکم ہیں، دوسرے محکوم ہیں. آپ یہی دیکھیے کہ الطاف حسن قریشی اس وقت اردو ڈائجسٹ میں ایک سلسلہ وار مضمون لکھ رہے تھے جی، مشرقی پاکستان سے محبت کا زمزم بہہ رہا ہے. جس وقت کہ یہ ڈھاکہ میں اور پورے مشرقی پاکستان میں آگ لگی ہوئی تھی، اس وقت یہ مضامین لکھے جا رہے تھے. اور یحییٰ خان نے کہا جی کہ آپ بے فکر رہیں، ہم ان کو دکھا دیں گے اور مزہ چکھا دیں گے. اور جنرل نیازی ایک دن پہلے کہہ رہا ہے جی کہ میری ڈیڈ باڈی کے اوپر سے گزر کے یہ ڈھاکہ میں داخل ہوں گے. سارے وہ کھوکھلے نعرے سامنے آ گئے، کھوکھلے نعروں کی حقیقت پتہ چل گئی لوگوں کو، اور قبضہ ہو گیا اور ہتھیار ڈال دیے گئے. لڑائی نہیں لڑی گئی، کوئی پلاننگ نہیں تھی. ظاہر ہے کہ جب آپ کی ساری توجہ جو ہے وہ یعنی ایک حاکم کے طور پہ آپ ایک ملک کو رول کر رہے ہوں، یعنی وہاں پہ تو دیکھیں نا ایوب خان کا مارشل لا تھا، پھر یحییٰ کا مارشل لا آ گیا. تو اب مارشل لا میں تو پھر آپ ملک کو سنبھالتے ہیں نا، آپ سرحدوں کو تو نہیں سنبھالتے. آپ کی جو پرائرٹیز ہوتی ہیں وہ کچھ اور ہوتی ہیں. وہ جو حمود الرحمان کمیشن رپورٹ لکھی گئی اس میں یہی تھا کہ مارشل لا ڈیوٹیز نے پروفیشنلزم ختم کر دیا، آپ نے کانسٹیٹیوشنلزم کو پیروں تلے رون دیا، آپ کرپشن میں انوالو ہو گئے، آپ نے عوام کی سپورٹ جو تھی اس کو کھو دیا، آپ کی جو ترجیحات تھیں وہ بدل گئیں، اور اس کے نتیجے میں آپ اس قابل ہی نہیں رہے کہ آپ لڑ سکیں. آپ میں کاورڈس آ گئی، بزدلی آ گئی، آپ دشمن کو فیس نہیں کر پائے، آپ میں صلاحیت ہی نہیں تھی، اہلیت ہی نہیں رہی کہ آپ دشمن کو فیس کر سکیں، لڑ سکیں. اور یہی وجہ تھی کہ آپ دیکھیں کہ چلیں مشرقی پاکستان میں تو وہ پوری قوم آپ کے خلاف تھی، لیکن مغربی پاکستان میں تو وہ حالات نہیں تھے. لیکن یہاں پہ بھی آپ نے لوز کیا، مغربی پاکستان میں بھی آپ نے لوز کیا، آپ کی زیادہ کیجولٹیز ہوئیں، آپ نے زیادہ علاقہ کھو دیا، آپ کی یعنی آپ وار دیکھیں اگر تو آپ کی تو آدھی نیوی جو ہے وہ تباہ ہو گئی تھی، آپ کی 1/4 ایئر فورس ختم ہو گئی تھی، آپ کی 1/3 آرمی جو تھی وہ ہاتھ سے نکل گئی تھی، ہتھیار ڈال دیے تھے انہوں نے، یا وہ وونڈڈ تھے یا جنگ میں کام آ گئے تھے. تو یہ آپ کی پرفارمنس رہی اس میں، اور بنیادی وجہ یہی تھی کہ آپ
प्रोफेशनल नहीं रहे थे, आप दूसरे कामों में पड़ गए थे। बिल्कुल ऐसे ही रहा सर, लेकिन उसके बाद हमने देखा कि सर फिर एक 16 दिसंबर आई पाकिस्तान में 2014 2014, आर्मी पब्लिक स्कूल के बच्चों के ऊपर अटैक हुआ। एहसान उल एहसान हमारी ही एजेंसी के पास से गायब हो गया, गायब कर दिया गया फैमिली समेत। उसका इंटरव्यू बनाया गया टीवी चैनल के लिए, सलीम साफी साहब ने बनाया था जियो टीवी के लिए, उसका प्रोमो भी चला। उसके बाद उसे रोका गया जब लोगों ने शोर किया कि ये क्या तरीका है कि इसका इंटरव्यू आ रहा है टेररिस्ट का। दुनिया की किसी कंट्री में किसी टेररिस्ट का इंटरव्यू नहीं होता। ये एजाज या ये कह लीजिए कि ये बात भी सिर्फ पाकिस्तान में देखी गई। इसके बाद कहा गया कि जी वो बच्चे शहीद हो गए, उनके पेरेंट्स बड़े नाराज हुए, उन्होंने कहा कि हमने शहीद होने के लिए तो नहीं भेजा था, हमने तो पढ़ने भेजा था। फिर एक खबर ये भी आई कि मीडिया को मना कर दिया गया है कि उनके पेरेंट्स से, यानी उन बच्चों के पेरेंट्स से बात ना की जाए, इसलिए कि वो अब कुछ सालों के बाद वो नाराज हो रहे हैं। वो कह रहे हैं कि जी आपने तो कुछ किया ही नहीं, किसी को पकड़ा ही नहीं। यहाँ तो ना भारत था, ना अफगानिस्तान था, ना कोई और कंट्री थी। अपनी ही कंट्री के अंदर अपने ही बच्चों को एहसान उल एहसान जो पाकिस्तान का सिटीजन था उसने मारा और कुछ किया नहीं गया। इसको डेफिनेटली ब्लैक डे कहा जा सकता है। कैसे बिल्कुल देखते हैं इसको? ये तो बिल्कुल देखें, बात ये है कि वो उसमें वो जो वाक़या हुआ था उसमें 144 लोग मारे गए थे, उसमें ग़ालिबन 134 बच्चे थे और 10 उसमें स्कूल की टीचर्स थीं उसमें, जिनको मार दिया गया वहाँ पे जाके। तो एक बहुत बड़ा हमारा इंटेलिजेंस फेलियर था और हम जो हमारी रैपिड रिएक्शन फोर्स थी वो भी रैपिडली एक्ट नहीं किया उसने, और वो आके बच्चों को मारते रहे वहाँ पे, और बड़े प्यारे मासूम बच्चे थे जिनको मार दिया गया। और उसके बाद फिर कम से कम ये तो करते कि एक प्रॉपर इंक्वायरी कंडक्ट की जाती और उसकी जो फाइंडिंग्स थी वो सामने लाई जाती और वो जिम्मेदारी का तयन किया जाता कि किन लोगों से लैप्स हुआ कि ये लोग यहाँ तक पहुंचे। वो भी नहीं किया गया। तो वो जो पेरेंट्स हैं उनके जख्म तो अभी तक हरे हैं कि जिनके बच्चे जो हैं, मासूम बच्चे जिनका कोई कसूर ही नहीं था, नॉन कॉम्बैटेंट्स थे, उनको मार दिया गया उसमें। तो ये यानी यही वजह है कि आज तक वो लोग जो हैं वो सड़कों पे आते हैं, वो मुजाहरे करते हैं, उनके पास हाथों में बैनर्स होते हैं कि आफ्टर ऑल देखें एक स्कूल है और उस स्कूल की हिफाजत की जिम्मेदारी आप आपकी है। बच्चों को प्रॉपर तरीके से फिर अगर अटैक हो गया है तो फिर आपको रिएक्ट करना चाहिए था, और रैपिडली आपको रिएक्ट करना चाहिए था, वो नहीं किया आपने। और वो बड़े आराम से वो वहां काफी देर तक रहे और बच्चों को मारते रहे वो वहां पे। बहुत बड़ा सान्या है हमारी तारीख का। और लेकिन अफसोस इस बात का है कि ना तो जो हमीदुर रहमान कमीशन रिपोर्ट थी उसको अवाम के सामने पेश किया गया और जिम्मेदारों का तयन किया गया और उनको सजाएं दी गई, कोई सजा नहीं दी गई किसी को भी। और ये जो दूसरा सान्या, इसमें भी जिम्मेदारों का तयन नहीं किया गया और किसी को कोई सजा नहीं मिली। तो इससे तो फिर वही आपकी बात साबित होती है कि हमने तारीख से कुछ भी नहीं सीखा। सर एक इल्ज़ाम ये भी लगाया गया था उस ज़माने में, कहा जाता है जो कि जी इमरान खान का धरना चल रहा था। इमरान खान ने जो 126 दिन का धरना दिया था, या कोई धरना उनका था, जिसको ख़त्म कराने के लिए कहते हैं कि ये किया गया था कि वो उठे वहाँ से। आरजू, मेरा ख्याल है इस पे हम बात नहीं करते। 150 लोगों के खिलाफ FIRs कट चुकी हैं, ठीक है? तो 152 ना हो जाए कहीं वो। तो मेरा ख्याल है इसको रहने इसमें मेरे ख्याल है हम ऑडियंस पे छोड़ देते हैं, वो खुद ही समझदार हैं। लेकिन बहरहाल इस तरह के हादसों से पाकिस्तान की गवर्नमेंट जो है, आपको लगता है कि ये संभलने के लिए या ये निकलने के लिए, बचने के लिए इनकी कोई तैयारी है, या ये हर हादसे को हो जाने देते हैं और फिर कहते हैं हम होने नहीं देंगे जी, हम छोड़ेंगे नहीं? वही एक स्टेटमेंट आती है जो प्राइम मिनिस्टर की तरफ से, डिफेंस मिनिस्टर की तरफ से, वही होता रहेगा। मेरा ख्याल ये है कि किसी ने कुछ भी नहीं सीखा इन सब सानेहात से, जो हुए 71 में जो हुआ, फिर 2014 में जो कुछ हुआ, किसी ने कुछ नहीं सीखा और ये बातें सुनना भी पसंद नहीं करते। अगर आप ये बातें उनको बताएंगे तो वो उनको बुरा लगेगा ही
یہ اب کیا باتیں کر رہے ہیں آپ. تو میرا خیال یہ ہے کہ حالات بگڑ رہے ہیں اور بڑی تیزی سے بگڑ رہے ہیں، کیونکہ مشرقی پاکستان میں جو اتنا بڑا ایک سانحہ ہوا، ایک پورا ملک جو ہے آدھا ملک ٹوٹ گیا، اس سے تو بہت سبق سیکھا جانا چاہیے تھا جو نہیں سیکھا گیا. تو اب یہاں پہ بھی حالات تیزی سے بگڑ رہے ہیں، لیکن جن کے قابو میں حالات ہیں وہ اس بارے میں بات ہی نہیں کرنا چاہتے، وہ سننا ہی نہیں چاہتے کچھ. تو میرا خیال ہے کہ ہم حالانکہ بس اپنی کریکشن تو کی جا سکتی ہے سر، اگر وہ بات سنیں تو ضروری تو نہیں ہے نا کہ لوگ ان کے نقصان کے لیے بات کر رہے ہوں. کریکٹ کرنے کے لیے بھی تو بات کی جا سکتی ہے، اپنے آپ کو کریکٹ کر لیں، اس میں کیا حرج ہے. جی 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 بالکل بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں کہ لیکن وہ مائنڈ سیٹ ہے ہی نہیں نا، کیونکہ اب اگر ایک بندہ عقل کل ہے اور اس کو آپ مشورہ دے رہے ہیں تو وہ تو ناراض ہوگا نا آپ پہ. وہ کہے گا جی آپ کیا سمجھتے ہیں، آپ میرے سے زیادہ آپ عقل مند ہیں، میں تو سب سے زیادہ عقل مند ہوں، آپ مجھے کیوں مشورہ دے رہے ہیں. تو وہ مائنڈ کرے گا اس چیز کو کہ آپ اسے مشورہ دیں. تو ہم انالیسس کر سکتے ہیں بالکل. یہاں بیٹھ، ہوں. بس صرف انالیسس ہی کر سکتے ہیں. بالکل، باقی لیکن جی اس کے علاوہ جو ہے وہ جو فیصلہ ساز لوگ ہیں جن کے پاس اختیار ہے، طاقت ہے، وہ تو نہیں سننے کو تیار کوئی بھی چیز. وہ تو جسٹیفیکیشنز دیں گے ہر چیز کی، ہر چیز کا ان کے پاس ایک ریڈی میڈ جواب موجود ہے، اور وہ یہی کہیں گے جی کہ یہ تو جی بھارت کی سازش تھی ساری. سر، بھارت کا نام انہوں نے کم از کم 16 دسمبر میں بہت دیر کے بعد لیا، کافی ٹائم لگا دیا انہوں نے. اس جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے بہت زیادہ ٹائم کے بعد انہوں نے لیا، اس سے پہلے یہ نہیں لے رہے تھے کیونکہ احسان اللہ احسان پکڑا گیا تھا سیدھے سیدھے. وہ تو بہت بعد میں جا کے ان کو لگا کہ مشکل ہو گئی ہے، تب انہوں نے بھارت کو کے اوپر ڈالنے کی کوشش کی، جس میں یہ بری طرح سے ناکام ہوا ہے میرے خیال سے. ایسے ہی لیکن بہرحال دیکھتے ہیں سر کہ آج کا سارا دن جو ہے ظاہر اسی کے اوپر لوگ ڈیبیٹ کریں گے، بات کریں گے، اور ہو سکتا ہے کہ جو پالیسی میکرز ہیں، جن لوگوں کے ہاتھ میں پاور ہے، ان کو کچھ عقل آئے اور وہ آئندہ اس قسم کے حادثوں سے بچیں. بہت شکریہ کہ آپ نے آج جوائن کیا. تھینک یو جی، تھینک یو تھینک ویری یو. مچ.